प्रेज द लॉर्ड। यसुमसी के ज़िंदा जलाली बरकत और पुर फजल नाम में फजल टेलीविजन देखने वाले तमाम नाज़रीन को मेरी तरफ से सलाम। मैं खुदा की खादमा आपकी होस्ट पास्टर सोनिया इमैनुअल बेटर टुगेदर में दिल की गहराइयों से आपको खुशामदीद कहती हूँ। मैं खुदा का खादम पास्टर इमैनुअल नज़ीर आपको दिल की गहराइयों से फजल टीवी पर खुशामदीद कहता हूँ, बेटर टुगेदर में खुशामदीद कहता हूँ। और मैं ईमान रखता हूँ कि आज के प्रोग्राम से आप बहुत सारी बरकत पाएंगे और आप शुरू से इख्तिताम तक देखिएगा ताकि आपको सीखने का मौका मिले और आपको समझ आए कि आज के प्रोग्राम का मकसद क्या है। गॉड ब्लेस यू ऑल। प्रेज द लॉर्ड। जी नाजरीन, आज का प्रोग्राम बहुत ही खूबसूरत है, बहुत ही अच्छी इसमें गुफ्तगू है। सबसे बढ़कर कलाम पाक जब खुलता है बेतासीर नहीं लौटता। आज भी जब खुदा का जिंदा पाक कलाम आपके साथ शेयर किया जाएगा तो यकीनन आपकी ज़िंदगियों में असर करेगा, आपकी ज़िंदगियों में घर करेगा, आपकी सोच चेंज होगी, आपकी गुफ्तगू चेंज होगी, आपके रवैये चेंज होंगे। क्योंकि हमारा खुदा जो ज़िंदा खुदा है, जो वादों का सच्चा और ला तब्दील है, और जो बरहक है, जो राह है, हक है और सच्चाई है, और जो कहता है वो करके दिखाता है, और उसी का ये कलाम है, उसी का ये फरमान है जो फजल टेलीविजन के वसीला से हम आप तक पहुंचाने जा रहे हैं। तो जितने तो कबूल करते हैं वो बरकत पाते हैं, जितने कलाम को कबूल करके उस पर अमल करते हैं हमेशा की ज़िंदगी के वारिस बन जाते हैं। लेकिन जो एक कान से सुनकर दूसरे कान से निकाल देते हैं वो दुनिया में भी ख्वार होते हैं और अपनी आखिरत को भी ख़राब कर लेते हैं। तो आप एक कान से सुन के दूसरे कान से निकाला ना करें, बल्कि कलाम को सुनकर उस पर मेडिटेशन किया करें, उस पर गौर खोज किया करें कि खुदा के खादम ने हमें क्या बात पहुंचाई है, खुदा के कलाम ने हमें क्या कहा है, तो हमें उस पर अमल करने की ज़रूरत है। पास्टर साहब, आज भी बहुत ही खूबसूरत टॉपिक जी व्यूअर्स के साथ हम शेयर करने जा रहे हैं कि हमें एक दूसरे की रिस्पेक्ट करनी चाहिए। जी बिल्कुल, अपने भाई की रिस्पेक्ट करनी चाहिए। ये और ज़रूरी जरूरी है। नहीं कि भाई वही हो जो आपकी माँ के पेट से आपके साथ पैदा हुआ हो। भाई वो है जिसके साथ आप मिलकर काम कर रहे होते हैं। भाई वो है जो आपके कोलीग्स हैं। भाई आपके कज़न भी हो सकते हैं, आपके रिलेटिव्स भी हो सकते हैं, आपके नेबर्स भी हो सकते हैं, आपके फ्रेंड्स भी हो सकते हैं। तो एक दूसरे की रिस्पेक्ट करना कलाम मुकद्दस के मुताबिक कितना ज़रूरी है, बजाय इसके कि आप किसी की बात सुनकर हाइपर हो जाए, गुस्से में आ जाए, तैश में आ जाए। तो बजाय इसके कि आप तैश में आकर गुस्सा करें और गुस्से के अंदर आकर आप गुनाह कर दें और अदालत की सज़ा के लायक बन जाए, बेहतर यही है कि आप गुस्सा तो करें लेकिन उस गुस्से को जल्द से कंट्रोल कर लें, बजाय इसके कि खुदा का कहर जो है वो आप पर नाजिर हो। तो हमेशा अपने आप को जो है खुदा के हाथों में देना चाहिए, हमेशा अपने आप को खुदा के हैंड ओवर करना चाहिए। ना सिर्फ शोहर बल्कि बीवी, शोहर, बच्चे, घर के बुजुर्ग, हर किसी को दुआ करनी चाहिए और अपने आप को मसीह के ताबे कर देना चाहिए। ख़ास तौर पर सुबह जब उठते हैं, उठते साथ ही पास्टर साहब दुआ करनी चाहिए। आप बिस्तर पर लेटे हैं तो लेटे लेटे दुआ करनी चाहिए कि खुदावन मैं अपने आप को तेरे कंट्रोल में करता हूँ या करती हूँ, मैं अपने आप को तेरे हैंड ओवर करता हूँ। अपनी ज़ुबान पर खुदावन मैं तेरा कंट्रोल मांगता हूँ। आज का दिन मुझसे गुस्सा दूर रहे, गुनाह मेरी ज़िंदगी से खारिज रहे और तरह तरह की जो बुरी बातें हैं मेरी ज़िंदगी से दूर रहे। खुदा मैं अपने आप को तेरे हैंड ओवर करता हूँ। आज के दिन मुझे फ़तह मिले, मुझे कामयाबी मिले, मुझे बरकत मिले और मेरे वसीला से दूसरे भी बरकत पाएं। आमीन आमीन। प्रेज द लॉर्ड। खुदावंद की तारीफ हो। ये सारी बातें अगर इंसान जहन में रखे तो वो ना अपना नुकसान करेगा ना दूसरे को नुकसान पहुंचाएगा। तो इंसान होते हुए गलतियाँ हो जाती हैं, गुस्सा आ जाता है, जोश से इंसान भर जाता है मौके की मुनासबत से, लेकिन इंसान को कंट्रोल करना चाहिए। कभी भी जो है इस कदर इस हद तक नहीं जाना चाहिए कि किसी का नुकसान हो, किसी के ख़ानदान का नुकसान हो, और किसी का जब कोई करता है तो उसके अपना भी और उस अपने ख़ानदान का भी नुकसान होता है। तो मैं समझता हूँ सोनिया इन सारी चीज़ों से जो है प्रेज़ करना चाहिए और गुस्से पर काबू रखना चाहिए। और पास्टर साहब देखिए, गुस्से में आकर इंसान दूसरे इंसान को फौरन गाली दे देता है और गाली भी ऐसी कि वो सुन के भी ना कि एक जिसको निकाल रहे थे उसने तो बर्दाश्त करना ही नहीं है, जो बेचारा पास खड़ा सुन रहा होता है उसको भी अच्छा नहीं लगता कि किस तरह की गाली दे रहे हैं। गाली देना तो दूर की बात है, कलाम मुकद्दस में कहा गया कि अगर तू अपने भाई को पागल भी कह देगा ना तो उसकी भी सज़ा भी बहुत बड़ी है। कलाम मुकद्दस में से हम देखेंगे मत्ती की इंजील उसका 5वां बाब और उसकी 21वीं आयत से हम देखेंगे खुदा के जिंदा पाक कलाम में लिखा है,
तुम सुन चुके हो कि अगलों से कहा गया था कि खून ना करना, और जो कोई खून करेगा वो अदालत की सज़ा के लायक होगा। लेकिन मैं तुमसे ये कहता हूँ कि जो कोई अपने भाई पर गुस्से होगा वो अदालत की सज़ा के लायक होगा, और जो कोई अपने भाई को पागल कहेगा वो सदर अदालत की सज़ा के लायक होगा, और जो उसको अहमक कहेगा वो आतिश जहन्नुम का सज़ावार होगा। बस अगर तू कुर्बान गाह पर अपनी नज़र गुजरानता हो और वहाँ तुझे याद आए कि मेरे भाई को मुझसे कुछ शिकायत है, तो वहीं कुर्बान गाह के आगे अपनी नज़र छोड़ दे और जाकर पहले अपने भाई से मिलाप कर, तब आकर अपनी नज़र गुजरान। खुदावन के ज़िंदा पाक कलाम का पढ़ा जाना सुना जाना हम सबों के लिए खुदावन की खास बरकत हो, खुदावन का शुक्र हो। खुदावन के ज़िंदा पाक कलाम में पास्टर साहब यूं मरकूम है, लिखा है कि तुम सुन चुके हो कि अगलों से कहा गया था कि खून ना करना। अगलों से कलाम मुकद्दस में नए अहदनामा में जब जब अगलों की बात आई है, इट्स मीन कि वो जो पीछे नस्लें गुजर चुकी हैं उनकी बात कर रहे हैं। अगलों से कहा गया है, यानी कि जो हमारे बाप दादा है, हमारे अबाओ जिदाद है, उन सब से जब मूसा को शरीयत मिली तब से लेकर अब तक की बात हो रही है कि अगलों से कहा गया है कि खून ना करना। और हम देखते हैं कि 10 अहकामात अगर हम पढ़ें खरूज की किताब में, तो 10 अहकामात में से एक हुक्म खुदा ने ये दिया हुआ है शरीयत में कि खून ना करना ना करना। वहाँ पर सिर्फ ये कहा गया कि खून ना करना, लेकिन नए अहदनामा में बताया गया कि जो खून करेगा वो अदालत की सज़ा के लायक होगा। जी बिल्कुल। और उस पर जजमेंट होनी ही होनी है। ज़मीन पर तो वो पुलिस उसको पकड़ लेगी, उसकी अदालत होगी, ज़मीन पर तो अदालत में उसको जाना ही पड़ेगा। लेकिन ये बात हो रही है आसमान की अदालत की। जी, आसमान पर जो अदालत लगनी है उसको वहाँ पर भी उसका हिसाब देना पड़ेगा। जी, क्योंकि एक इंसान को कोई राइट नहीं है कि वो दूसरे इंसान को कत्ल करे। एक इंसान को कोई राइट नहीं कि दूसरे इंसान को चोट पहुंचाए। एक इंसान को कोई राइट नहीं है कि दूसरे इंसान का खून बहाए। लेकिन लोग जो चूंकि अबलीस के कब्जे में है, अबलीस के काबू में है, अपने आप पर कंट्रोल नहीं करते, उनको गुस्सा आता है और गुस्से में आकर वो बाद में गुनाह कर देते हैं। और गुनाह क्या है पास्टर साहब? वो खून कर देते हैं। और आगे बड़ी खूबसूरत बात है, लिखा है मैं तुमसे कहता हूं कि जो कोई अपनी भाई पर गुस्सा करेगा वो अदालत की सजा के लायक होगा। जी। अभी गुस्से की बात आ रही है कि अपने भाई को कोई अगर गुस्सा करे, जरूरी नहीं कि भाई वो है जो आपके साथ एक घर में रह रहा है, जो आपकी माँ के पेट से पैदा हुआ है, आपके रिश्तेदार, आपके नेबर, आपके फ्रेंड्स, आपके कोलीग्स, और ये भी आपके भाई हैं। जी बिल्कुल। किसी पर गुस्सा नहीं करना, और खास तौर पर बिला वजह नाजायज गुस्सा। और अगर जायज गुस्सा है भी तो उसको भी कलाम में लिखा हुआ है कमाले धनाई के साथ उसको हल किया जाए। ऐसे ही अक्लमंदी के साथ उस बात का जो है वो गहराई में जाया जाए और प्यार मोहब्बत से उसको हल किया जाए। और लिखा है कि अगर कोई तू अपने भाई को पागल कहेगा तो सदर अदालत के लायक होगा। हम कितनी जल्दी पास्टर साहब किसी को पागल कह देते हैं। जी बिल्कुल, ये तो आम रूटीन में लोग बोलते हैं। छोटी सी को गलती करता है तो उसे पागल कह देते हैं, ना समझ कह देते हैं कि भी इसमें समझ ही नहीं है। किसी से थोड़ी सी गलती हो जाती है, थोड़ा सा गुनाह हो जाता है, फौरन हम कह देते हैं पागल जिया, पागल जई, बेवकूफ जिया, बेवकूफ जई। लेकिन चूंकि लोग कलाम नहीं पढ़ते, उनको पता नहीं है कि किसी को पागल कहना खुदा की नजर में बड़ी मकरूह बात है। खुदा को इससे नफरत है। इसीलिए खुदा फरमा रहा है कि जो अपने भाई को पागल कहेगा वो सदर अदालत के लायक होगा। जी बिल्कुल सोनिया, और खुदा ने इंसान को अपनी समझ दी है। बिल्कुल, खुदा ने हिकमत दी इंसान को, और खुदा कभी भी नहीं चाहता कि जिसको मैंने बनाया है और जितनी अकल दी है, बिल्कुल, कोई उसकी अकल पर जो है उसे बुरा कहे या उस पर बुड़बड़ाए या उस पर कुछ बोले। तो खुदा को गुस्सा आना ही आना है कि जिसको मैंने बनाया है उसको ये देखकर गलत कह रहे हैं या उसकी अकल पर जो है इनको शक है या उसकी समझ पर जो है ये बुड़बड़ा रहे हैं। तो खुदा को ये गुस्सा आता है, खुदा को बुरा लगता है। और मैं ये समझता हूँ कि खुदा के जो काम है, खुदा ने जिसको जैसा बनाया है, इंसान को कोई हक नहीं, चाहे मैं हूँ या कोई और है, किसी को कोई हक नहीं है कि कोई किसी के खिलाफ बुड़बड़ाए या बोले, और ख़ास तौर पे उसको पागल कहे, ना समझ कहे। तो खुदा ये पसंद नहीं करता। खुदा कहता मैं इसकी सज़ा दूंगा। तो हमें जो है अपनी ज़बान पर कंट्रोल करना चाहिए। और कुछ बोलने के लिए और भी लफाज हैं
ہم کچھ اور بھی کسی کے لیے بول سکتے ہیں, کسی کو سمجھانے کے لیے, سکھانے کے لیے اور بھی طریقے ہیں. پاسٹر صاحب اچھے لفظوں میں, غصے میں بھی اچھے لفظوں میں کسی سے بات کی جا سکتی ہے. جی بالکل. لیکن چونکہ لوگ پاکرو سے خالی ہوتے ہیں, ہاں جی. پاکرو جس کے اندر نہیں ہوتا پاسٹر صاحب, تیش میں وہی بندہ آتا ہے, جی. غصے میں وہی بندہ آتا ہے. ہمیشہ جس کے اندر پاکرو ہوگا اس کو پتہ ہوگا کہ میں نے کہاں پہ کنٹرول اپنے آپ کو کرنا ہے. جی. اور پھر وہ کہاں پر بھی نہیں بلکہ وہ ہر جگہ پر کنٹرول کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے. جی. کیونکہ پاکرو نے اس کو اپنے لپیٹ میں لیا ہوتا ہے. جی. پاکرو نے اس کو اپنے قبضے میں کیا ہوتا ہے. اور جس شخص کے اندر پاکرو نہیں ہوتا, ابلیس کے قبضے میں ہوتا ہے. ابلیس کہتا ہے ہاں غصہ آئی, ہور کر, اور غصہ کرواتے کرواتے اس کا بڑھاتے بڑھاتے اس کو گناہ میں وہ بدل دیتا ہے. جی. اور تو چاہیے ہمیں انسان ہوتے ہوئے, خدا کے ہاتھوں کی کاراگری ہوتے ہوئے, ہمیں اپنا آپ خدا کو سونپنا چاہیے. جی بالکل. اپنا خدا کو دینا چاہیے کہ خدا میرے ہونٹوں پر تیری ذمہ داری ہو, ہمارے اوپر تیرا قبضہ. جی. پاکرو ہمیں اپنے قبضے میں تو لے لے تاکہ ہم غصے میں اپنے بھائی کو کہیں پاگل نہ کہہ دیں. جی غصے میں بالکل. کسی کو ہم پاگل نہ کہہ دیں, غصے میں کسی کو کوئی گالی نہ دے دیں, تاکہ خداوند ہم صدر عدالت سے بچ جائیں. جی بالکل, بڑی اچھی آپ نے بات کہی ہے سونیا. میں نے ایسے لوگوں کو برداشت کیا ہوا ہے کہ جنہوں نے میرے منہ پر بیٹھ کر, سامنے بیٹھ کر جو ہے وہ اس طرح کے لفاظ بولے ہیں, باتیں کہی ہیں, تو میں نے برداشت کی ہے. ان لوگوں کی برداشت کی اور میں نے ان کا سامنا نہیں کیا. میں کر بھی سکتا تھا, طاقت کے لحاظ سے میں کوئی ان سے کم نہیں تھا, میں ان کے ساتھ ہر لحاظ سے مقابلہ کر سکتا تھا, لیکن میں نے برداشت کیا. ان کی باتیں, ان کے تانے, ان کے لفاظ جو ہیں سخت, جو تیش دلانے والے تھے, میں نے برداشت کیے. اور ان کی آنکھوں کے سامنے خدا نے مجھے سرفرازی دی ہے, مجھے عزت دی ہے. تو جو انسان خدا کے کلام پر عمل کرتا ہے, خدا اس کی حفاظت بھی کرتا ہے, خدا اس کی عزت کو بھی بڑھاتا ہے, خدا اس کی عزت کا خیال بھی رکھتا ہے. اور ان لوگوں کو میں نے اپنی آنکھوں کے سامنے بے عزت ہوئے دیکھا ہے. بالکل. ان کی ٹائپ کے جو لوگ ہیں, بالکل ان کے جیسے جو لوگ ہیں, ان کو آپس میں جھگڑتے, ایک دوسرے کو ذلیل کرتے ہوئے میں نے دیکھا ہے. سو خدا جو ہے وہ انصاف کا خدا ہے. جب ہم خدا کے کلام پر عمل کرتے ہیں, برداشت کرتے ہیں, تو خدا اس کا رزلٹ بھی ہمیں دکھاتا ہے. ہمیں جو ہے وہ چیزیں جو ہم موقع پر ہمیں نظر نہیں آتی, یا ہم سوچ رہے ہوتے ہیں, یا دوسرے دیکھنے والے یہ سوچ رہے ہوتے ہیں کہ اس کی بڑی بے عزتی ہوئی ہے, صحیح بات ہے, اس کی بڑا جو اسے نیچا دکھایا گیا, اس کی بڑی انسلٹ ہوئی ہے, اور یہ آگے سے کچھ بھی نہیں بولا, یہ بندے نے کوئی بات نہیں کی. تو ایک طرف تو لوگ جو ہے وہ بدنامی بھی کر رہے ہوتے ہیں, دوسری طرف لوگ تعریف بھی کرتے ہیں. تو یہ سارا عزت اور جلال خدا کے نام کو ملے, کیونکہ جو خدا کے نام سے کچھ برداشت کرتا ہے, سہتا ہے, خدا اس کا اجر دیتا ہے. میں سمجھتی ہوں جو زور زور سے بولتا ہے, جو غصے میں آ جاتا ہے, بہادر وہ نہیں ہوتا. بہادر وہ ہے جو برداشت کرتا ہے. جی بالکل. برداشت کرنے والا شخص ہمیشہ بہادر ہوتا ہے, کیونکہ اس کے اندر یہ مادہ ہوتا ہے, اس کے اندر یہ اسپرٹ ہوتی ہے کہ میں نے اپنے غصے پر قابو کرنا ہے. لیکن جو غصے میں آ کر تیش میں آ جاتے ہیں, وہ بہادر نہیں ہوتے. وہ سمجھے پاکرو سے خالی ہوتے ہیں, وہ خدا سے دور ہوتے ہیں. لیکن جو خدا کے پاس ہوتے ہیں ہمیشہ وہ برداشت کرتے ہیں. اور کتنی خوبصورت بات لکھی ہے کہ اگر تو قربان گاہ پر نظر چڑھا رہا ہے اور تجھے یاد آئے کہ تیرے بھائی کو تجھ سے کچھ شکایت ہے, تو پہلے اپنے بھائی کو منا, اس کے بعد اپنی قربانی خدا کے حضوری میں چڑھا. جی بالکل سونیا. ہم کیا کرتے ہیں پاسٹر صاحب, فیملیز میں چلے جائیں تو بھائی دیگ دے رہے ہیں, جی یہ شکر گزاری کی دیگ ہے, رشتہ دار آ رہے ہیں, محلے والے آ رہے ہیں, تو ساتھ والے کمرے میں بھائی کا گھر ہے, بڑے بھائی کا یا چھوٹے بھائی کا گھر ہے. پوچھا جائے کہ آپ کے وہ بھائی نہیں آئے, جی ان سے ہم ناراض ہیں. دیکھیں آپ کا بھائی آپ سے ناراض ہے اور آپ دوسرے لوگوں کو بلا کر خدا کی حضوری میں شکر گزاری کر رہے ہیں. خدا ایسی شکر گزاری پسند نہیں کرتا. خدا کہہ رہا اگر تجھے یاد آئے کہ تیرے بھائی کو تجھ سے کچھ شکایت ہے, یہ نہیں کہ تجھے تیرے بھائی سے شکایت ہے, اگر اسے بھی کچھ شکایت ہے, وہ تجھ سے ناراض ہے, تو تو خود جا اس کو منا, اور اس سے پہلے میل کر, اس سے میل ملاپ کر, صلح کر, پھر اپنی شکر گزاری خدا کی حضوری میں چڑھا تاکہ مقبول ٹھہرے. جی بالکل سونیا. اور خدا یہ کہتا ہے کہ تو مجھے خوش کرنے آیا ہے, میری حضوری میں جو ہے کچھ اپنی طرف سے گفٹ لے کر آیا ہے یا قربانی لے کر آیا ہے, اور تو مجھ سے برکت لینا چاہتا ہے, تو پہلے میرے کلام پر عمل کر, پہلے میری باتوں پر عمل کر, جو میں کہتا ہوں وہ سن اور اس پر عمل کر. اور خدا نے یہ کہا ہے کہ چاہے اس نے غلطی کی ہو, جو ناراض ہے اس نے غلطی کی ہے, ہاں تمہارے ساتھ برا بھی ہوا ہے, ٹھیک ہے, لیکن تم قربان گاہ پر آئے ہو اور قربانی وہیں پہ چھوڑ دو, مت چڑھاؤ, مت دعا مانگو, قبول نہیں ہونی. بالکل خدا ناراض ہے. اور خدا کہتا ہے جا اور پہلے جا کے صلح کر. آج صلح جو ہے اس کی کمی ہے, آج صلح جو ہے وہ لوگوں میں نہیں ہے, اور صلح کو ختم کرنے والا, اٹھانے والا شیطان ہے. بالکل. خدا جو ہے
اس کا وہ تو بیٹا سلامتی کا شہزادہ ہے. بے شک اس کا بیٹا جو ہے اس نے تو انسان اور خدا میں صلح کروائی ہے بالکل. اور اب تک وہ جو ہے صلح کرواتا ہے اور صلح کی تعلیم دیتا ہے اور صلح کے لیے ہی اس نے اپنی جان دے دی. ہے. ٹھیک ہے, ملاپ کے لیے ہی اس نے اپنی جان دے دی. تو وہ یہ چاہتا ہے کہ ہم ایک دوسرے کے ساتھ صلح سلامتی کے ساتھ کوئی بھی مسئلہ ہے, جیسے شروع میں ہم نے کہا ہے, کوئی بھی کسی قسم کا مسئلہ ہے, اس کا حل یہ نہیں ہے کہ تلواریں نکال لی جائیں اور پستول نکال لیے جائیں, مارنا شروع کر دو, گالی گلوچ, کوئی بھی حربہ آپ غصے میں کرتے ہیں. آپ ایسا کچھ نہ کریں. آپ پیار محبت کے ساتھ صلح کے ساتھ خدا کے خادموں کو بیچ میں بٹھائیں اور صلح کریں, کیونکہ خدا جو ہے صلح کو پسند کرتا ہے. اور آپ اگر قدم بڑھاتے ہیں تو اجر آپ کو ملنا ہے, صلح آپ کو ملنا ہے, خدا آپ سے خوش ہوگا, خدا آپ کو سلامت رکھے گا, خدا آپ کو نعمتیں اور برکتیں دے گا. اگر آپ ایسا نہیں کرتے, انتظار کرتے ہیں کہ دوسرا بندہ قدم بڑھائے, دوسرا میرے پاس آئے, لیکن خدا یہ کہہ رہا ہے تو جا. ایماندار کو کہہ رہا ہے, کیونکہ ایمانداری قربانی چڑھانے کے لیے آئیں گے, ایمانداری خدا کے گھر میں آئیں گے, اور ایمانداروں سے خدا کہتا ہے تم قدم بڑھاؤ, تم اپنا جو ہے پہلے جو ہے وہ ہاتھ بڑھاؤ اور صلح کی طرف بڑھو. اور پاسٹر صاحب بڑے لوگ جو کہتے ہیں ہم خدا سے بڑی محبت کرتے ہیں, وہ چرچ بھی جا رہے ہوتے ہیں روٹین سے, ہر ایک عبادت میں بھی جا رہے ہوتے ہیں, گھر میں بھی خادموں کو بلا رہے ہوتے ہیں, گھر میں بھی عبادات کروا رہے ہوتے ہیں, خدا خدا کر رہے ہوتے ہیں, ہم خدا سے بڑی محبت کرتے ہیں, ہم خدا سے بڑا پیار کرتے ہیں, ہم خدا کے لیے سب کچھ کرنے کے لیے تیار ہیں. لیکن جہاں پر صلح کی بات آتی ہے, بھائی سے پیار محبت کی, بھائی سے اتفاق کی بات آتی ہے, تو کہہ دیتے ہیں جی اینو تے سی ساری عمر نہیں منہ لانا. جی لیکن خدا کا زندہ پاک کلام کیا کہہ رہا ہے؟ اگر یوحنا پہلا یوحنا ہم دیکھیں, پہلا یوحنا جی اس کا 4 باب اور 19ویں آیت سے لکھا ہے, ہم اس لیے محبت رکھتے ہیں کہ پہلے اس نے ہم سے محبت رکھی. اگر کوئی کہے کہ میں خدا سے محبت رکھتا ہوں اور وہ اپنے بھائی سے عداوت رکھے تو جھوٹا ہے, کیونکہ جو اپنے بھائی سے جسے اس نے دیکھا ہے محبت نہیں رکھتا, وہ خدا سے بھی جسے اس نے نہیں دیکھا محبت نہیں رکھ سکتا. اور ہم کو اس کی طرف سے یہ حکم ملا ہے کہ جو کوئی خدا سے محبت رکھتا ہے وہ اپنے بھائی سے بھی محبت رکھتا ہے. آمین. یوحنا بڑی خوبصورت بات اپنے خط میں کہہ رہا ہے, اور وہ کہہ رہا ہے کہ ہم خدا سے اس لیے محبت رکھتے ہیں کہ پہلے اس نے ہم سے محبت کی ہے. جی اس نے ہم سے پہلے محبت کیسے کی ہے پاسٹر صاحب؟ اس نے پورا پروف دیا. پروف کیا؟ اس نے اپنے اکلوتے بیٹے کو قربان کر دیا اور لعنتی موت کے حوالے کر دیا. صرف یہ کہ انسان جس کو اس نے بڑے پیار سے, بڑے لاڈ سے, بڑی خوبصورتی سے اپنی شبیہ پر بنایا ہے, خلق کیا ہے, وہ انسان ڈسٹروئے نہ ہو جائے, وہ انسان ابلیس کے قبضے میں آ کر کہیں برباد نہ ہو جائے. اس نے اس انسان کو جس کو بڑی محبت سے اس نے بنایا, اس کو ان شیطان سے بچانے کے لیے اور موت سے بچانے کے لیے اس نے اپنے اکلوتے بیٹے کو قربان کر کے اپنی محبت کا اظہار کیا کہ میں انسان سے بڑی محبت کرتا ہوں. تو یوحنا کہہ رہا ہے کہ جو کوئی کہتا ہے کہ میں خدا سے بڑی محبت کرتا ہوں لیکن اپنے بھائی سے عداوت رکھتا ہے, وہ جھوٹا ہے. کیوں جھوٹا ہے؟ کیونکہ بھائی جو سامنے نظر آ رہا ہے, جو نظر آ رہا ہے اس کو محبت آپ دکھا نہیں رہے, اور خدا جو نظر آ بھی نہیں رہا تو اس کو آپ اپنی محبت کا اظہار کروا رہے ہیں. تو یوحنا کہہ رہا ہے کہ جو چیز نظر آ رہی ہے آپ اس پہ محبت نہیں نچھاور کر رہے تو آپ جھوٹے ہیں. جی بالکل, بڑی اچھی کیونکہ جو نظر آ نہیں رہا, خدا کو آپ نے دیکھا ہی نہیں, اور کہہ رہے ہو ہم خدا سے بڑی محبت کر رہے ہیں, لیکن جس کو آپ دیکھ رہے ہو, بھائی کو دیکھ رہے ہو, اس سے آپ عداوت رکھ رہے ہو, اس سے آپ لڑائی جھگڑے کر رہے ہو, تو اپنے آپ کو دھوکہ دے رہے ہو. کیونکہ جو خدا سے محبت کرتا ہے وہ اپنے بھائی سے ہمیشہ محبت ضرور کرے گا. جی بالکل, بڑی اچھی آپ نے بات کہی ہے. خدا کے لیے لوگ کہتے ہیں جی محبت میں ہم اپنی جان دے دیں گے. بالکل ٹھیک ہے, اور خدا جس شخص سے محبت کرتا ہے, جن لوگوں سے محبت کرتا ہے, ان کی جان نکالنے کے چکروں میں رہتے ہیں. ٹھیک ہے, خدا کے لیے جان دینے کے لیے تیار ہیں, لیکن جن سے خدا کہتا ہے پیار کرو ان کی جان لینے کے لیے بھی تیار رہتے ہیں, ان کو مارنے کے لیے تیار رہتے ہیں, نقصان پہنچانے کے لیے تیار رہتے ہیں. تو خدا ایسے لوگوں کو جھوٹا ہی کہے گا. بالکل, جس کو خود دیکھا نہیں اس کے لیے کہتے ہیں جان دیں گے, اور جو سامنے ہے اس کی جان لیں گے. تو ایسا نہیں ہونا چاہیے, بلکہ انسان کو جو ہے وہ خدا سے بھی محبت کرنی چاہیے, اور جو انسان خدا سے محبت کرتا ہے وہ انسان سے بھی محبت کرے گا, اپنے بھائی سے بھی محبت کرے گا. اور جیسے آپ نے شروع میں کہا, بھائی وہ نہیں ہے جو ماں کے پیٹ سے پیدا ہوا ہے یا ساتھ پیدا ہوا ہے, جو اپنے خاندان کا حصہ ہے. بھائی جو ساتھ کام کر رہے ہیں وہ بھی بھائی ہیں, جو کلیسیا وہ بھی بہن بھائی ہیں. ٹھیک ہے, اور ہم ایک دوسرے سے کرواہٹ رکھتے ہیں, برے بول بولتے ہیں, برے منصوبے بناتے ہیں, بری چالیں چلتے ہیں.
خدا کہتا ہے کہ جو مجھ سے کہتے ہیں کہ ہمیں تجھ سے محبت ہے وہ جھوٹے ہیں، کیونکہ مجھ سے محبت ہو تو ان سے بھی محبت کریں جن سے میں محبت کرتا ہوں، جن کا میں خیال رکھتا ہوں۔ دیکھیں خدا کو یہ کتنی بات خدا کی نظر میں اہمیت رکھتی ہے کہ ایک انسان دوسرے انسان سے محبت کرے۔ اور میں سمجھتی ہوں پاسٹر صاحب کہ جو شخص تیش میں آ کے بڑا بول رہا ہے، بڑا بڑبڑا رہا ہے، وہ سمجھ رہا ہے کہ شاید میری بڑی واہ واہ آ رہی ہے، بڑی بلے بلے، اور اس کو یہ نہیں پتا، انسانوں کو یہی تو دکھا رہا ہوتا ہے، لیکن دکھا رہا ہوتا ہے نا، اس کو یہ نہیں پتا جن کو دکھا رہا ہوتا ہے بعد میں وہی اس کو گالیاں دے رہے ہوتے ہیں، وہی اس کو کہہ رہے ہوتے ہیں کہ یہ انسان اچھا نہیں ہے، اس کی زبان اچھی نہیں ہے۔ پھر دوسرے لوگ بھی کہتے ہیں کہ بھائی اینو سوچ کے منہ لانا، اے بندہ ٹھیک نہیں گا۔ وہ اپنی طرف سے دکھا رہے ہوتے ہیں کہ ہم بڑے جی بہادر ہیں، ہم بڑا کچھ بول سکتے ہیں، ہم جی کسی کا ہاتھا پائی بھی کر سکتے ہیں، زبان بھی چلانی آتی ہے، لیکن ان کو یہ نہیں پتا کہ جو سامنے سن رہا ہے آپ اس کی نظر میں گر رہے ہو، تو خدا کی نظر میں تو آلریڈی گر چکے ہو، لیکن دیکھنے والے کی نظر میں بھی آپ گر رہے ہیں۔ لیکن جو برداشت کر رہا تھا نا اس ٹائم تو لوگ سمجھتے ہیں کہ شاید یہ ڈر گیا ہے، لیکن بعد میں لوگ جب ٹھنڈا مسئلہ ہو جاتا ہے تو لوگ کہتے ہیں نہیں وہ اس نے بڑی عقل مندی کی ہے، وہ بولا نہیں ہے، وہ بڑا سمجھدار۔ تو آپ دیکھیں کہ جو زیادہ بڑبڑا رہا ہے، جو بولی جا رہا ہے اس کے خلاف لوگ بڑبڑانے لگ جاتے ہیں کہ بھائیو دی تو زبان بڑی تیز تھی، لیکن جو برداشت کر رہا تھا بعد میں لوگ اس کی تعریف کرتے ہیں کہ وہ بڑا چنگا بندہ، بولیا نہیں، اس نے برداشت کیا، اسی کی طرف سے جو ہے وہ معاملہ ٹھنڈا رہا ہے تو بات سدھر گئی ہے۔ اگر وہ بھی اٹھ کے لڑتا تو بات بگڑ جانی تھی۔ تو پھر بہادر وہ ہے نا پاسٹر صاحب جس سے کنٹرول کر لیا۔ جی بالکل۔ تو اس لیے اپنے آپ کو کنٹرول کرنا چاہیے، کبھی بھی یہ نہیں کہ بھائی جب آپس میں لڑ رہے ہو تو پاسٹر صاحب میں نے اکثر ہی گھروں میں دیکھا ہے کہ سگے بھائی ہاتھا پائی کرتے ہیں۔ یہ مجھے بڑا دکھ ہوتا ہے، نہایت ہی میرا دل رنجیدہ ہوتا ہے جب سگے بھائی آپس میں ہاتھا پائی کر رہے ہیں۔ چلے منہ ماری تو ہو جاتی ہے، ہر گھر میں لڑائیاں ہو جاتی ہیں، لیکن منہ ماری ہو جاتی ہے، ایک دوسرے کو آپ نے برا بھلا کہہ دیا، لیکن اتنی حد پار نہیں کرنی چاہیے کہ بعد میں ایک دوسرے کو منہ دکھانے کے لائق نہ رہے۔ ہمیشہ سوچ سمجھ کے، غصہ بھی سوچ سمجھ کے کرنا چاہیے کہ اتنا کو غصہ کرے کہ دوبارہ اپنے بھائی کو منہ دکھانے کے آپ لائق رہ جائیں۔ کچھ لوگ آتے ہیں تیش میں آ کر ایسے اپنے بھائیوں سے بدتمیزی کرنے لگ جاتے ہیں، ہاتھا پائی ہو جاتے ہیں، محلے والے آ کر چھڑا رہے ہوتے ہیں، حالانکہ ایسے نہیں ہونا چاہیے۔ آپ سگے بھائی آپ کو پیار محبت کا نمونہ دینا چاہیے، باہر سے لوگ آ کر آپ کو چھڑوا رہے ہیں تو یہ بڑی بے عزتی کی بات ہے۔ اٹس مین کہ اس گھر میں خدا نہیں ہے، کیونکہ خدا جس گھر میں آ جاتا ہے پاسٹر صاحب اس گھر میں سلامتی خود بخود کام کرتی ہے۔ جس گھر میں خدا آ جاتا ہے وہاں پر امن سلامتی ہوتی ہے۔ اگر بھائی آپس میں لڑ رہے ہیں، ہاتھا پائی ہو رہے ہیں، ایک دوسرے کو گالی گلوچ دے رہے ہیں، اس کا مطلب کہ اس گھر میں خدا موجود نہیں ہے۔ تو لوگوں کو غور کرنے کی ضرورت ہے کہ اگر ہم آپس میں لڑ کے مر رہے ہیں، ہمارے بچے جو والدین دیکھ رہے ہیں، اگر آپ کے بچے آپس میں لڑتے رہتے ہیں، آپ کے بیٹے آپس میں لڑتے رہتے ہیں، بیٹیاں بیٹوں سے یا بیٹے بیٹیوں سے لڑتے رہتے ہیں، تو اس کا مطلب کہ آپ کے گھر میں خدا کا پاک روح نہیں ہے، آپ کے گھر میں خدا موجود نہیں ہے، آپ کے گھر میں ابلیس کا قبضہ ہے، آپ کے گھر میں ابلیس کے موکلوں کا قبضہ ہے، کیونکہ ہمیشہ وہی گھر میں لڑائی جھگڑا، ہمیشہ کچھ لوگ ہوتے ہیں پاسٹر صاحب صبح اٹھتے ہی ان کے گھر میں لڑائی جھگڑا شروع ہوتا ہے، رات جب تک وہ سو نہیں جاتے ان کے گھروں سے لڑائی جھگڑے ختم نہیں ہوتے۔ تو آپ خدا سے دور ہیں، خدا کبھی بھی کسی گھر میں لڑائی ہونے نہیں دیتا، بلکہ خدا تو لڑائی کو موقوف کرتا ہے، خدا تو صلح سلامتی پیدا کرتا ہے۔ تو آپ کے گھروں میں اگر ایسے سسٹم ہے، ایسا سین چلتا ہے، ہر وقت لڑائی، ہر وقت کچ کچ، تو آپ دعا میں ٹھہر جائیے، روزہ رکھیں، کلام پڑھیں، خادموں کو اپنے گھر میں بلائیں اور اپنے گھر میں اپنے بچوں کے لیے شفایت کروائیں، اپنی نسلوں کے لیے شفایت کروائیں، اپنے گھر کو مسح کروائیں، اپنے بچوں کو مسح کروائیں، تاکہ ابلیس آپ کی زندگی سے، آپ کے گھروں سے نکلے، خدا کا پاک روح آپ کے گھروں میں کام کرے۔ پریز دی لارڈ۔ بے شک سونیا، اور دعا سے جو ہے سوچیں بدل جاتی ہیں، بالکل، دعا سے دل جو ہے وہ بدل جاتے ہیں، اور دعا کس کے حضور مانگی جاتی ہے؟ زندہ خدا کے حضور، اور وہی سوچوں کو، خیالات کو اور دلوں کو کنٹرول کرتا ہے، اور کیونکہ وہ دل اور گردے جانچنے والا خدا ہے۔ تو یہ بڑی اچھی آپ نے بات کہی، اور ہم ان لوگوں کے لیے دعا کریں گے، ابھی دعا مانگیں گے جو آپس میں جو ہے جھگڑتے ہیں، کسی وجہ سے ناراض ہیں، ان کے گلے شکوے ہیں، ہم دعا کریں گے خدا ان کی سوچوں کو بدلے۔ اس سے پہلے کہ ہم دعا کریں تو جتنی پیاری بہنیں فضل ٹیلی ویژن کے وسیلہ سے دیکھ رہی ہیں، موسٹلی پاسٹر صاحب
भाई जब अनमैरिड होते हैं तो घरों में सुकून रहता है, लेकिन जैसे ही उनकी बीवियां आती हैं घर का माहौल चेंज हो जाता है। जी। तो मैं प्यारी बहनों को ये मैसेज देना चाहूँगी खुदा की खादमा होते हुए कि आप अपने आप को कंट्रोल करें। छोटी छोटी बात, शोहर काम से आता है तो जितनी सुबह की लिस्ट होती है रात तक की लिस्ट पूरी शोहर को आप सुना देते हैं। जी जेठानी ने ये कह दिया, देवरानी ने ये कह दिया, आज मेरे जेठ ने ये कह दिया, आज मेरे देवर ने ये कह दिया, आज मेरी सास ने ये कह दिया, आज मेरे ससुर ने ये कह दिया। आप बराए मेहरबानी अपने अंदर से ये गंदी बातें निकाल दें, ये गंदी रविशें निकाल दें। आप अच्छी खातून बन जाएं, बाली खातून बन जाएं, जो हर चीज़ का मुकाबला दुआ से करती हैं, ऐसी औरतें बन जाएं। मुंह से ज़ुबान चलाने से आप मुकाबला ना करें। और शोहर जब काम से आता है तो बराए मेहरबानी आप उनको अच्छे तरीके से पानी दिया करें, खाना दिया करें, उनसे पूछा करें कि सारा दिन कैसा गुजरा, अपने बच्चों के बारे में गुफ्तगू किया करें। कुछ बातें जो हैं बहनें अपने तक ही रखें तो बेहतर है। हर बात शोहर को बताने की ज़रूरत नहीं होती। आज मेरी सास ने ये कह दिया, अगर सास ने आपको कुछ कह भी दिया तो माँ समझ कर आप बर्दाश्त कर लें। अगर ससुर ने कुछ कह दिया है तो बाप समझ के बर्दाश्त कर लें। देवर ने कुछ कह दिया तो भाई समझ के बर्दाश्त कर लें। सगे बहन भाइयों की आप कितनी बर्दाश्त करती हैं? सगे भाई मुँह पर थप्पड़ भी मार दे तो आप आगे से ऊँच ऊँ नहीं करती। देवर थोड़ी सी बदतमीजी भी कर दे तो आप हाला लाला मचा देते हैं। तो बराए मेहरबानी जो औरतें देख रही हैं फजल टेलीविजन को, अपने आप को चेंज कर लें, अपनी रविश को चेंज कर लें, अपने ससुराल वालों की बर्दाश्त करें, अपने बहन भाई समझ के, अपने माँ बाप समझ के। और कुछ औरतों को अगर कहा जाए ना बर्दाश्त कर ले तो कहती हैं जी बाजी बड़ी बर्दाश्त ना दिखा लीजिए, जितनी अन्नी बर्दाश्त की थी थोड़ी और कर लो, खुदावन सिला अजर आपको ज़रूर देगा। जी बिल्कुल। कभी भी पास्टर साहब तैश में आकर बहू, जो घर की बहू है ना, उनको भी अपने आप को कंट्रोल रखना चाहिए। जी बिल्कुल। ये जो शोहरों को चुगलियां लगाती रहती हैं, छोटी छोटी बात बताती रहती हैं, ऐसी औरतें भी बड़ी खतरनाक और औरतें होती सोनिया हैं। छोटी बात को बहुत बड़ा बना के करते हैं, बड़ा बना और कर ज्यादा करते लोग हैं। ऐसे होते हैं जो छोटी सी बात को बहुत लंबा कर देते हैं, बिल्कुल। अपनी तरफ से बीच में कुछ मसाला या कुछ बातें लगा के हाँ तो जी। बयान तो करते उनको हैं। ये तो नहीं पता होता, ऐसी बीवियों को ये नहीं पता कि ये छोटी छोटी घर की बातें बता के वो अपने शोहर की नजरों से गिर रही होती जी। हैं। वो समझ रही कि हम शायद शोहर की हमदर्दी को पा रही हैं, शोहर की बड़े अब हमसे मोहब्बत करेगा कि जी इसको तो सारे सताते हैं, लेकिन उनको ये नहीं पता वो शोहर की नज़रों में भी गिर रही होती है। ऐसी औरतों से बाद में शोहर भी किनारा करने लग जाते हैं, शोहर भी जो है वो नफरत करने लग जाते हैं बल्कि बीवियों से। घर जो टूट जाते हैं, घर बिक जाते हैं और लैदगी हिस्से हो हो जाती जाते है। हैं, दीवारें बीच में हो जाती हैं। ये बहुत जो है ना बिगाड़ घर में औरतों की वजह से भी आता है। तो औरतों को भी कंट्रोल करना चाहिए, हर बात जो है शोहर को नहीं बतानी चाहिए, और अगर बता भी दे तो ऐसे तरीके से बताए कि शोहर का गुस्सा भी ना आए। जी। तो शोहर को भी चाहिए कि अगर बीवी की सुनी है तो फटाफट हाला लाला ना घर में मचा दे, फौरन माँ बाप से भाइयों से बदतमीजी ना करने लग जाए। पहले माँ बाप से भी पूछे कि जी मुझे मेरी बीवी ने ये बात बताई है, वाकई ऐसे ही हुआ है घर में, और अगर तो वाकई वैसा हुआ है जैसे बीवी बता रही है तो आप बैठ कर कह दें कि भी आज मैंने ये बात सुनी है, दोबारा ना हो, नेक्स्ट टाइम ऐसा नहीं होना चाहिए। ऐसे भी तो बात हो सकती जी है। बिल्कुल हो जरूरी सकती एक है। दूसरे का गिरेबान पकड़े, जरूरी एक दूसरे को गाली गलोच दे, जरूरी एक दूसरे का सर फाड़ा जाए तो फिर ही आपका गुस्सा खत्म होगा। जी बिल्कुल। प्यार मोहब्बत से भी सब कुछ हो सकता बिल्कुल है। सही कह रहे हैं आप। और इसमें सोनिया ये भी है कि ये कलाम जो आज का है ये सिर्फ भाइयों के लिए नहीं है, बहनों के लिए भी है, बहनों के इसलिए लिए मैंने भी, पूरी औरतों की भी फैमिली बात के की लिए, है। पूरे बिल्कुल। घर के लिए, बड़ों के लिए, छोटों के लिए, सबके लिए ही और है। बुजुर्गों को भी चाहिए कि अपने आप को इतना कंट्रोल में रखे कि बहू को गुस्सा ना दिलाया करे। कुछ बुजुर्ग होते हैं घर की बहू का जीना हराम कर देते हैं। पास्टर जी। साहब आटा गूंद रही हो, हिल क्यों रही हो, इधर क्यों बैठ गई हो, उधर क्यों बैठ गई हो, ये खा के रही हो, पी के रही हो। ऐसे जो बुजुर्ग हैं आप भी अपने आप को चेंज जी। कर लें। आपने क्या सारी उम्र ऐसे ही गुजार देना है? खुदा को भी आपने मुंह दिखाना है, खुदा को भी हिसाब देना है। तो बराए मेहरबानी बुजुर्ग भी अपने आप को चेंज करें, जो बहू हैं वो भी चेंज करें, बेटे भी चेंज करें, देवर जो भाभियों से बदतमीजी करते हैं आप भी अपनी ज़ुबान को कंट्रोल रखें और उनको बड़ी बहन समझ के उनकी रिस्पेक्ट करें। जो नंदे भाभियों से बदतमीजी करती हैं आप उन भाभी समझ के नहीं, बड़ी बहन समझ के उनकी रिस्पेक्ट करें। सारे एक दूसरे की रिस्पेक्ट करना शुरू कर दे तो घर का माहौल पास सब कितना अच्छा हो जाए। जी बिल्कुल, पुरसकून हो जाए, पुरसकून हो जाए। हालेलुया, हालेलुया। और मैं चाहूंगी आप छोटी सी दुआ कर दें, क्योंकि देखने वालों को भी हमने कहा था कि हम आपके लिए दुआ करेंगे, तो मैं चाहूंगी आप छोटी सी चंद लफ्जों में इनके लिए बरकत की दुआ मांगते हैं। इजाजत चाहें। जरूर आए हम दुआ मांगे। खुदाए कदूस, खुदाए पाक, खुदाए जलाली, तू जो दिल और गुर्दे जांचने वाला खुदा है, तू जो इत्मीनान तसल्ली का सरचश्मा है। पाक खुदावंद फजल टीवी देखने वाले तमाम अपने बुजुर्गों के लिए,
بھائیوں کے لیے، بہنوں کے لیے، بچوں کے لیے یسوع میں کے تیری نام خادمہ کے ساتھ مل کر دعا مانگتا ہوں کہ خداوند ان کے گھروں سے لڑائی جھگڑے ختم ہو جائیں، آمین ان کے گھروں میں صلح سلامتی آ جائے، آمین تیرا پاک روح کام کرنا شروع کر دے، اور بری سوچیں جاتی رہیں اور اچھے خیالات، اچھی سوچیں ان کے ذہنوں میں، یسوع کے دلوں نام میں آ سے جائیں، آمین اور یہ آپس میں صلح سلامتی سے رہیں تاکہ یہ برکت پائیں زمین پر بھی اور آسمان پر بھی، یسوع کے نام میں آمین۔ آمین آمین۔ جی ناظرین، میرا ایمان ہے آج کی گفتگو سے، آج کے ٹاپک سے آپ نے یقیناً برکت پائی ہوگی۔ ملیں گے نیکسٹ ایپیسوڈ میں نئی گفتگو کے ساتھ، نئے ٹاپک کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا۔ آپ دیکھ رہے ہیں فضل ٹیلی ویژن، فضل ٹیلی ویژن پہ دیکھ رہے ہیں شو Better بیٹر ٹوگیدر۔ Together۔ کیپ واچنگ فضل ٹیلی ویژن۔ گاڈ بلیس یو آل۔